बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 9-10 मुहर्रम के दिन हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ये तस्बीह पढ़ी। जिस घर में ये तस्बीह पढ़ी जाएगी, इस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। बेशक आज़मा लो। आज हम आपको एक ऐसी सूरत के बारे में बताने जा रहे हैं जो मेरे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने शहादत के बाद जब आपके सरे अनवर को दमश्क के बाज़ारों में फिराया जा रहा था, 3 दिन तक आपके सरे अनवर को नेज़े की नोक पर दमश्क के बाज़ारों में फिराया गया। और मेरे इमाम अलैहिस्सलाम ने जो इस वक्त जब आपका सरे अनवर नेज़े पर था, इस वक्त भी आपकी ज़ुबान अनवर से कुरान मजीद की तिलावत की आवाज़ आ रही थी। तो इस वक्त मेरे इमाम आली मकाम ने कुरान की जिस सूरत की तिलावत की, आज मैं इसके बारे में बताऊंगी। और ये सूरत 9 और 10 मुहर्रम के दिन जिस घर में भी पढ़ी जाए, इस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। इस घर में पूरा साल रिज़्क की कमी नहीं आती, कभी फाका नहीं आता। तमाम बीमारियां इस घर से ख़त्म हो जाती हैं। वो बड़े किस्मत वाले होते हैं जो ये सूरत 9-10 मुहर्रम उल हराम के दिन अपने घर में पढ़ते हैं या बच्चों से पढ़वा लेते हैं। बहुत ही आसान सा अमल है। इसका तरीका ये है, जो शख्स चाहता है कि पूरा साल हर गम से मेरी हिफाजत हो जाए, हर परेशानी से मेरी हिफाजत हो जाए, हर दुख से मेरी हिफाजत हो जाए, हर आने वाली मुश्किल मेरे लिए आसान हो जाए, मेरे घर से रिज़्क का फाका, रिज़्क की तंगी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए, इस शख्स को चाहिए कि ये सूरत पढ़ने का एहतमाम अपने घर में ज़रूर कर लें। अगर आप अपने घर में रहते हैं तो घर में ये सूरत पढ़ लें। किसी और जगह रहते हैं तो तसव्वुर करके अपने घर का या इसी जगह बैठकर अपने घर में ये सूरत पढ़ने के बाद तसव्वुर में फूंक मार दें। इंशाअल्लाह इस अमल की इतनी तासीर है, इतनी ताकत है, क्योंकि ये ऐसी सूरत है जिसके बारे में इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला ख़ुद फरमाते हैं कि जो शख्स ये सूरत पढ़ता है, अल्लाह ताला इसको तमाम फ़ितनों से महफूज फरमा लेता है। और सबसे बड़ा फ़ितना जो है वो है दज्जाल का फ़ितना। और आप फरमाते हैं अल्लाह ताला इसको दज्जाल के फ़ितने से महफूज फरमा लेता है। ये सूरत ऐसी है कि अगर कोई बंदा इसको पढ़ लेता है तो कर्ज़ की अदायगी में आसानी हो जाती है। अल्लाह ताला इस सूरत के पढ़ने वाले की ऐसी गैबी मदद फरमाता है, क्योंकि ये सूरत इसके पढ़ने वाले और जिसने अपने करबला की सरज़मीन पर सब कुछ, तन मन धन सब कुछ अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दिया था, उन्होंने ये सूरत नेज़े पर चढ़कर भी पढ़ी थी। इसलिए ये सूरत इतनी प्यारी है कि मुफस्सिर और सूफिया फरमाते हैं कि जो बंदा ये सूरत पढ़ता है, अल्लाह ताला हमेशा की मोहताजी से इसको महफूज फरमा लेता है। अगर वो मकरूज़ हो तो कर्ज़े की अदायगी में आसानी हो जाती है। अगर इसके दुश्मन बहुत ज़्यादा हों तो अल्लाह इसकी हिफाजत फरमाता है। हमेशा इमाम हुसैन की जगह हर तरह मैदान में इस बंदे को फ़तह नसीब होती है और इसी तरह हमेशा के लिए गुर्बत का ख़ात्मा हो जाता है, जालिम से हमेशा के लिए निजात मिल जाती है। अगर कोई औरत हामला है, हमल के साथ इसके पेट में बच्चा है, तो इसकी हिफाजत के लिए ये बहुत मुअस्सर सूरत है। और एक बुज़ुर्ग का कौल तो यहाँ तक है कि अगर कोई बंदा मस्जिद में बैठकर खलूसे नियत के साथ इस सूरत को पढ़े, इसके बाद एक सजदा करे, सजदा रेज़ होकर अल्लाह के हुज़ूर अपनी किसी भी हाजत के लिए, ख़ास कर कुरान कर्ज़ से खलासी के लिए दुआ करे, तो अगले ही दिन इसके कर्ज़े का इंतज़ाम हो जाएगा। और हर सूरत में एक जुम्मा से दूसरा जुम्मा नहीं गुज़रता, एक से दूसरा हफ़्ता नहीं गुज़रता, मतलब कि 8 दिन नहीं गुज़रते। अल्लाह ताला इसकी हर मुश्किल को आसान फरमा देता है। और इसी तरह जो शख्स मुहर्रम उल हराम की 9 और 10 तारीख़ को पढ़ेगा, अल्लाह ताला इस बंदे की हर मुश्किल को आसान फरमा देगा।
اور میں آپ کو بتا رہی تھی کہ امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاوت کسی حال میں نہ چھوڑنا، اور رب کی بارگاہ میں سجدہ کسی حال میں نہ چھوڑنا۔ جان جاتی ہے تو چلی جائے، سب کچھ قربان کرنا پڑ جائے، لیکن ایمان کو نہ جانے دینا، قرآن کو نہ جانے دینا۔ قرآن کے ساتھ، نماز کے ساتھ، سجدوں کے ساتھ اپنی پیشانیوں کو ہمیشہ تر رکھنا، قرآن کی تلاوت سے اپنی زبان کو ہمیشہ تر رکھنا۔ دنیا میں بھی عزت ملے گی، کل قیامت کے دن بھی عزت ملے گی۔ اس لیے ناظرین، یہ بڑے اہم دن ہیں، بڑی سہانی گھڑیاں ہیں۔ آپ بھی اپنے گھروں کے اندر ضرور امام حسین علیہ السلام کی نیاز کا بھی اہتمام کریں، اور ساتھ ہی ساتھ اس سورت کے پڑھنے کا بھی ضرور اہتمام کریں۔ میں آپ کو بتا دوں کہ بہت قیمتی عمل اور قیمتی باتیں آپ کو بتا رہی ہوں، اور ان باتوں کو اور اس عمل کو ضرور مکمل سن کر سمجھ کر کیجیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی نسلیں آباد ہو جائیں گی، آپ کا مقدر سنور جائے گا، آپ کی زندگی سنور جائے گی، آپ کے حالات بدل جائیں گے، کیونکہ یہ 2 دن بڑے اہم دن ہوتے ہیں۔ اس میں یوم عاشورہ کا دن بھی ہے، اور ویسے بھی یہ محرم الحرام ہے، جو یہ جمعۃ المبارک اور ہفتہ کا دن آ رہا ہے۔ 9-10 جو ہے وہ جمعہ اور ہفتہ کی آ رہی ہے، تو آپ جمعۃ المبارک کے دن اس سورت کو پڑھنے کا اہتمام کریں، ہفتے کے دن بھی اس سورت کو پڑھنے کا اہتمام کریں۔ ہر سال اس عمل کو کسی چیز پر لکھ کر محفوظ کر لیں، اور آگے اپنے دوست احباب تک بھی ضرور پہنچائیں، جو اس وقت مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، پریشانیوں کا سامنا کر رہے ہیں۔ ان تک بھی یہ پیغام اور یہ سورت ضرور پہنچائیں، تاکہ وہ بھی اس سورت کو پڑھ کر اپنے مقدر سنوار سکیں، اپنی مشکلوں کو آسان کر سکیں، اپنی حاجتیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے پوری کروا سکیں۔ اب آپ کو بتاؤں گی کہ آپ نے سورت کہف پڑھنی ہے۔ آپ نے 9 اور 10 محرم الحرام کے دن یہ سورت کہف آپ نے کتنی بار پڑھنی ہے، کس طرح پڑھنی ہے۔ آپ اپنے گھر میں سب لوگ مل کر بھی پڑھ سکتے ہیں، اور ایک شخص بھی پڑھ سکتا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہ بھی مکمل سمجھیے گا۔ اگر کچھ نیاز کا اہتمام ہو جائے، کچھ چیز کا انتظام ہو جائے، لنگر کا انتظام ہو جائے، یا پھر صرف ایک گلاس پانی کے اوپر بھی پڑھ کر اپنے سب گھر والوں، بیوی، بچوں کو پلا دیں۔ اگر آپ کے گھر میں نہیں آ رہے، اگر آپ گھر میں نہیں ہیں، تو آپ تصور میں گھر کے اوپر بھی دم کر سکتے ہیں، اور بچوں کے اوپر بھی دم کر دیں۔ اور اس کے اول اور آخر آپ نے درود ابراہیمی جو نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کا ذکر ہے، حضور پاک کی اولاد کا ذکر ہے۔ آپ نے درود ابراہیمی اول و آخر 9 بار پڑھ کر، اور جب 10 محرم کو پڑھیں تو 10 مرتبہ اول و آخر درود پاک پڑھنا ہے۔ جب 9 محرم کو پڑھیں تو آپ نے یہ سورت 9 بار پڑھنی ہے، اول و آخر 9 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ سب مل کر بھی ایک ہی دفعہ پڑھ سکتے ہیں، اور ایک بندہ اکیلا بھی پڑھ سکتا ہے۔ یہ سورت کہف ہے، اول و آخر 9 بار درود پاک اور 9 بار سورت کہف، اور 10 محرم کو اول و آخر 10 بار درود پاک کے ساتھ 10 مرتبہ یہ سورت پڑھنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد ہر جمعہ مبارک کو صرف ایک مرتبہ یہ سورت پڑھ لیا کریں، اور ساری زندگی پریشانیوں سے محفوظ ہو جائیں گے۔ اس عمل کے بعد انشاءاللہ اللہ پاک سے جو بھی مانگیں گے، اللہ پاک ضرور عطا فرما دے گا۔ اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ آپ کو مایوسی نہیں ہوگی، آپ اپنے مقاصد میں ضرور کامیاب اور کامران ہو جائیں گے۔ آج تک اس وظیفے کی برکت سے کوئی بھی شخص مایوس نہیں ہوا، لہٰذا کامل ایمان اور یقین کے ساتھ اللہ پاک کی بارگاہ میں رو رو کر، گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے، اور جس چیز کی بھی آپ کو ضرورت ہو اسے مانگ لیجئے۔ اللہ تعالیٰ اس مبارک مہینے اور اس مبارک اور بابرکت دن کے حوالے سے آپ کی تمام حاجات اور آپ کی تمام مرادوں کو پورا فرما دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سب کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ آمین ثم آمین۔